हेलो स्टूडेंट आज की जो हमारी वीडियो है वो है एमेनोरिया पे। इससे पहले हम मेनोपॉज पर बना चुके हैं कि जब पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं, एक उम्र में 45 साल की उम्र में औरत को पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं तो वो कंडीशन होती है। अब ये एमेनोरिया जो है बंदिश, इसकी बंदिश का आ जाना, वो बिल्कुल बंद हो जाते हैं और ये जो होता है ये बंदिश आ जाती है। तो वो सबसे पहले मैं आपको एमेनोरिया के बारे में कुछ बताऊंगी, फिर उसके बाद आगे हम उसकी टाइप्स जो हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ इसका एमेनोरिया का, क्योंकि हर लड़की जो है जब वो बलूगत में दाखिल होती है तो हर माह हिस्साना जो आते हैं उसको, सही है, और हिस्साना एक ज़रूरी अमल समझा जाता है, सही है। फिर उसके बाद जो है इसमें ये कि अगर ये ना हो तो ये हालत बंदिश की हालत या एमेनोरिया कहलाती है, जो आज का हमारा टॉपिक है। ये एक कुदरती अमल है जो मतलब बलूगत से सन्यास तक जारी रहता है, उसमें किसी किस्म की रोक टोक नहीं होती। ये अब मंथली आता है और इसका दौरानिया जो होता है वो कितना होता है 28 दिन का, यानी कि एक 28 दिन का एक सर्कल है। तो ये उसमें पीरियड्स आने ही होते हैं, मेंसेस आने ही होते हैं। तो अगर नहीं आते तो फिर ये कोई अगर जिस्मानी निज़ाम में कहीं कोई ख़राबी वाक़या हो जाए तो फिर ये निज़ाम जो होता है पूरा ये 28 दिन का ये मुतासर हो जाता है। तो जिसकी वजह से ये निज़ाम मुतासर होने की वजह से हिस्साना क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, जिसको हम एमेनोरिया कहते हैं। अब इसकी जो हैं वो दीगर वजूहात हो सकती हैं। एक होती है फिजियोलॉजिकल एमेनोरिया और दूसरी होती है पैथोलॉजिकल एमेनोरिया। जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि फिजियोलॉजिकल एमेनोरिया जो होता है इससे मराद कि हैज़ की बंदिश किसी तिब्बी या कुदरती हालत है की वजह से है, जिसमें कोई ख़राबी नहीं होती, बल्कि ये कोई मतलब एक ख़राबी नहीं होती, बल्कि ये कुदरती तौर पर ही हिस्साना क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो ये कौन सा टाइम होता है? जो औरत विलादत के बाद बच्चे को छाती से क्या पिलाती है, दूध पिलाती है, तब भी एमेनोरिया हो सकता है, फिजियोलॉजिकल एमेनोरिया हो सकता है, ठीक है। और ये ज़माना रियाज़त में लैक्टेशन में हिस्स अक्सर औरतों को नहीं आते, ठीक है। तो ये कोई मतलब ख़राबी, मतलब ये नुक्स नहीं है या कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये किसी बीमारी की वजह से नहीं है, ये एक फ़िज़ियोलॉजिकल चेंजिंग है, सही है। फिर उसके बाद जो है जब औरत एक ख़ास उम्र को पहुंचती है, यानी ख़ास उम्र को ये कि 45 साल की उम्र की में पहुंचती है, तो सन्यास में ये क्या हो जाते हैं, 45 से 50 साल की उम्र में ये भी इसमें बंद हो जाते हैं। तो ये एक फ़िज़ियोलॉजिकल ही चेंजिंग है और ये एमेनोरिया जो होता है ये भी किसी बीमारी की वजह से नहीं होता, बल्कि ये फ़िज़ियोलॉजिकल चेंजिंग है, ठीक है। या फिर दौराने हमल में ज़ाहिर बात है कि नहीं आते मेंसेस, तो कुदरती तौर पर ये एक मतलब निज़ाम है कि औरत के हिस्साना क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो मतलब 9 महीने तक औरत को हिस्स नहीं आते, बंदिश हो जाती है, तो वो क्या हो जाता है कि वो प्रेगनेंसी की वजह से, तो ये फिजियोलॉजिकल है, ठीक है। अब हम आ जाएंगे पैथोलॉजिकल एमेनोरिया क्या होता है। अब पैथोलॉजिकल एमेनोरिया ये होता है कि ये बंदिश हिस्सा है, ये भी एक सूरत, और इसमें कोई ख़राबी, कोई मर्ज़ के बायस हो सकता है, किसी पैथोलॉजिकल यानी कोई डिज़ीज़, कोई बीमारी की वजह से ये एमेनोरिया हो सकता है। अगर कोई बीमारी है बॉडी में या औरत बहुत देर से बीमार रह रही है तो तब ये हो सकता है। और इसकी आगे फर्दर कितनी हैं, 2 टाइप हैं, एक है प्राइमरी एमेनोरिया और एक है सेकेंडरी एमेनोरिया। तो प्राइमरी एमेनोरिया में क्या होता है कि प्राइमरी एमेनोरिया में ये होता है कि
اس میں عورت کے تولیدی اعضاء ریپروڈکٹیو سسٹم میں کوئی بھی خرابی کی وجہ سے حص نہیں آتے، یا ہارمون کا نظام خراب ہو جاتا ہے یا ہارمون ان بیلنس ہو جاتے ہیں، تو یہ پرائمری ایمینوریا میں آتا ہے، اس کی وجہ سے عورت کو نہیں ہوتے۔ پھر بلوغت کی عمر جو ہے اس میں پہنچنے کے باوجود بھی جنسی تولیدی اعضاء کی پراپر طریقے سے نشو و نما نہ ہونا، یہ بھی ایک ابتدائی ہی بندش ہوتی ہے، صحیح ہے، مطلب نامکمل طور پر ابھی جسم کے اعضاء نہیں بنے ہوتے۔ اور پھر یہ ہوتا ہے کہ مطلب یہ ایک ٹیمپریری پرابلمز ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ لڑکی کی جسمانی صحت کی خرابی کی وجہ سے بھی حص شروع نہیں ہوتے، یا جن کا ویٹ بہت کم ہوتا ہے، خوراک اچھی نہیں ہوتی، اس صورت میں بھی ابتدائی ایمینوریا ہو سکتا ہے۔ اس ابتدائی ایمینوریا میں پہلا حص ہی نہیں آتا جس میں بندش ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ پرائمری ایمینوریا ہم اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے سیکنڈری، ثانوی، جس کو کیا ہم بولیں گے، ثانوی بندش۔ تو یہ بھی بندش حص کی ایک غیر طبی شکل ہے، لیکن اس میں ابتدائی بندش حص جو ہوتی ہے اس میں فرق ہوتا ہے۔ ابتدا میں پہلا حص بھی نہیں آتا، جبکہ یہ اس میں بلوغت کے ساتھ حص آنا شروع ہو جاتے ہیں یا پھر کسی خرابی سے بعد میں بند ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات لڑکی شدید خون کی کمی کا شکار ہو یا لڑکی، تو پھر اس کی وجہ سے بھی حص نہیں آتے، صحیح ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ اور ہارمونل چینجز، پھر اس کے بعد ہے ضعف نالیوں کی خرابی کے حص بھی جو ہے بندش کا وجہ بنتی ہے۔ پھر رحم کی کوئی خرابی بندش کا باعث بنتی ہے۔ رحم میں یا کسی تولیدی اعضاء میں کوئی رسولی وغیرہ ہو تو وہ بھی اس کی بندش کا باعث بنتی ہے، سیکنڈری کی ہم بات کر رہے ہیں۔ پھر کوئی عورت لڑکی کو کوئی بیماری ہو یا عورت کو، تو مختلف امراض جیسے کہ ٹی بی ہو گیا، کینسر ہو گیا، تو یہ ساری بھی وجوہات بنتی ہیں۔ آتش کیا سوزش، سفلس یا گنوریا کی وجہ سے بھی بندش ایمینوریا ہو سکتا ہے۔ ہارمون کے نظام کی خرابی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، اور پیچوٹری گلینڈ کے افعال جو ہیں وہ بھی پراپر طریقے سے کام نہ کریں تو اس کی وجہ سے بھی یہ ہو سکتا ہے۔ پھر ایک اور ہے مطلب یہ ضعف بندش جو ہوتی ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ اووری سے انڈا خارج ہونے کا عمل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے یہ بھی سیکنڈری میں ہی آ جاتا ہے۔ بعض اوقات رحم کا منہ اوس یوٹرس قدرتی طور پر بند ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بھی حص کا اخراج نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری وجوہات تھیں جو سیکنڈری کہلاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس اس کی سمٹمز کیا ہوتے ہیں، کہ مطلب کیا عورت کو جب اس میں بندش ہو جائے گی تو کیا محسوس ہوگا۔ اس کو سر میں درد ہوگی، ٹھیک ہے، اب سمٹمز کی بات کر رہے ہیں، تو اس میں کیا ہوگا کہ سر کا درد ہو جائے گا، جسمانی کمزوری ہو جائے گی، صحیح ہے۔ پھر اس کے بعد سر چکراتا ہوا محسوس ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد ہے بے چینی سی، طبیعت میں بے چینی رہے گی، بے چین رہنے والی کنڈیشن رہے گی۔ بعض عورتوں میں بخار بھی آ جاتا ہے، بخار کی حالت بھی اس کو محسوس ہوگی۔ تو یہ سارے جو ہیں نا یہ اس کے سائن ہیں ایمینوریا کے، صحیح ہے۔ تو پھر اس میں کبھی کبھی کچھ عورتوں کو غنودگی بھی، پھر وہ غشی سی کیفیت اور بے ہوشی بھی ہو سکتی ہے، یہ ایمینوریا کے سائن ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد عورت میں یا مریضہ میں ہسٹیریا کی علامت ہوگی۔ تو لیکن اسٹوڈنٹس یہاں میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ اگر یہ ایمینوریا پریگنینسی کی وجہ سے ہے تو پھر اس میں یہ کنڈیشنز ہونے کے جو ہیں یہ غشی اور بے ہوشی وغیرہ کے نہیں ہوں گے، بخار کے، اس میں بس سر درد ہو سکتا ہے اور چکر آ سکتے ہیں،
اور متلی ہو سکتی ہے، تو وہ آپ کو پریگنینسی کے سائن پتہ ہی ہیں کہ اس میں یہ ہوتے ہیں۔ تو یہ تھے کچھ آج ایمینوریا کے بارے میں ویڈیو، اور اس کو کافی آپ لوگوں کے لیے انفارمیٹیو ہوئی ہے ویڈیو، کیونکہ اس کے متعلق کافی ایگزام میں بھی پوچھا جاتا ہے اور کافی اسٹوڈنٹ سے اس کے متعلق بات چیت کی جاتی ہے۔ اگر ایگزام میں بھی آتا ہے اور پریکٹیکل میں بھی پوچھ لیا جاتا ہے کہ ایمینوریا ہوتا کیا، اور ویسے بھی پتہ ہونا چاہیے ایک مڈ وائف کو ایمینوریا کے بارے میں کہ ایمینوریا کیا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو اسٹوڈنٹس آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ آپ اس کو شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ تھینک یو۔